नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं जनता वंता, और जनता वंता में आपका फिर से स्वागत है एक नई वीडियो के साथ। रमज़ानुल मुबारक सबको मुबारक, जो दूसरे समुदाय के लोग हैं उनको भी और जो मुसलमान भाई हैं उनको भी। मैं एक ऐसा इस्लामिक सवाल लेकर आया हूं जो काफ़ी दिनों से मेरे पास पेंडिंग पड़ा हुआ था, और ये इस्लाम के लिए यानी मुसलमान के लिए बहुत ज़रूरी है। आप हैं आली जनाब मौलाना मोहम्मद रज़ा ज़ैदी साहब क़िबला, इमाम जुमा खजूरी खास। हम इनसे सवाल करेंगे कि इस्लाम में दाढ़ी का हुक्म अल्लाह ने कहाँ और क्यों दिया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, जैसा कि मौलाना ये एक सवाल आया है, जनता का सवाल है कि इस्लाम में यानी अल्लाह ने कुरान में दाढ़ी का हुक्म कहाँ और क्यों दिया है, बस ये सवाल। सबसे पहले तो हम आपको खैर मकदम करते हैं। बहरहाल आपके ज़रिए से, जनता के ज़रिए से हमारे पैगामात पहुँचे हैं, ये अच्छी बात है और अल्लाह आपको इसका अजर अता फरमाए इंशाअल्लाह। सवाल ये है कि दाढ़ी इस्लाम में तो यानी कुरान के अंदर इसका हुक्म है या नहीं जी। क्योंकि सबसे पहला सवाल तो उन्हीं लोगों से होता है जो ये सवाल करते हैं कि हम दाढ़ी तब रखेंगे जब कुरान में बताइए कि है या नहीं। जी, ये वही अफराद होते हैं जिन्हें अमल करना नहीं होता है। इसलिए कि अगर अमल करना है तो हमारे पास या तो ये कहिए कि वो लोग जो ये सवाल करते हैं कि कहीं तो उस चीज़ को रद्द करते हैं, कहीं कबूल करते हैं। मसलन क्योंकि कुरान की बात जब वो करते हैं तो इसका मतलब ये है कि तारीख़ में एक शख्स ऐसा निकला है कि जिसने जब उसके पास हदीस रिवायात की बात आती थी तो उसने यही जुमला कहा था, हस्बुना किताब अल्लाह, हमें किताब खुदा काफ़ी है। क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि उनका ताल्लुक़ उसी नज़रिए से हो, उसी नज़रिए को लेकर चल रहे हों। देखिए, कुरान काफ़ी कभी नहीं हुआ है। कुरान के साथ नबी ने दूसरी चीज़ भी छोड़ी, यानी सुन्नत कहिए, अहले बैत कहिए, ये तमाम चीज़ें छोड़ी हैं। ज़्यादा हर मसले का हल ये नहीं कि हमें कुरान ही से मिलेगा। आपको देखिए, कुरान के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं जो अंजाम पाई जाती हैं, दी जाती हैं इस्लाम के अंदर, लेकिन कुरान में नहीं है। तो क्या फिर उनको नहीं करें? बहुत अहकामात ऐसे हैं जो कुरान में नहीं है। यानी आप जो है बस वज़ू का हुक्म है, लेकिन करेंगे कैसे, ये कौन बताएगा? इसका मतलब हाँ, तो जो वो बताएंगे वही इसको बताएंगे। तो इसलिए हमारे लिए कुरान काफ़ी नहीं है, पहला मसला तो यह है। लेकिन जब कुरान काफ़ी नहीं है तो जिनको अहले बैत को कहा जाता है, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि इन्नी तारकुम फ़िकुम सक़लैन किताब अल्लाह व इतरती व अहलुल बैत। यानी अगर आप कोई चीज़ कुरान में तलाश ना करें तो अहले बैत तो हैं, अहले बैत उसको बताएंगे कि ये चीज़ है या नहीं है, या नबी बताएंगे कि ये चीज़ है या नहीं है। तो हर चीज़ कुरान में नहीं मिल सकती। एक हम कुरानी के हवाले से चलते हैं, इसलिए कि कुरान ने खुद ऐलान किया है कि वमा यंतिक़ु अनिल हवा, यानी नबी के लिए इरशाद फरमाया कि मेरा नबी वो है जो अपनी ख्वाहिश से बात नहीं करता। तो जब ख्वाहिश से बात नहीं करता तो जो कहेगा वही कहेगा जो खुदा चाहेगा या कुरान चाहेगा। उसके ख़िलाफ़ तो नहीं जा सकते ना, वही बयान करेंगे। दूसरा ये है कि अगर कोई ये चाहता है कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह के हुक्म मानते हैं, तो उसे नबी की पैरवी करना पड़ेगी। इसलिए कुरान कह रहा है कि अगर तुम ये चाहते हो कि अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो तुम्हारी मोहब्बत की दलील ये है कि मेरे नबी की पैरवी करो, नबी को फॉलो करो। तो ज़ाहिर है कहीं ना कहीं ऐसा पहलू मिलता है कि अगर वो चीज़ कुरान में नज़र नहीं आ रही तो हमें आइम्मा अलैहिस्सलाम और नबी पाक की सीरत में देखना पड़ेगा। अब सीरत अगर देखते हैं तो एक बादशाह गुजरा, कैसरा, जो बादशाह था ईरान का, उसको नबी पाक ने पैगाम दिया इस्लाम का, पैगाम दिया। तो जब पैगाम दिया तो नबी ने वहाँ पर अपना नाम लिखा पहले, यानी गोया ये ख़त जो है मेरी तरफ से, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, गोया बादशाह की तरफ है। उस बादशाह ने जब ये ख़त देखा तो बहरहाल वो गुस्से हुआ, गज़ब नाक हुआ कि मुझसे पहले नाम इस नबी ने अपना लिख दिया। तो उसने एक वफ़द भेजा और कुछ अफराद भेजे। गोया उन अफराद को जब नबी की खिदमत में भेजा गया, जबकि कौन थे वो? मजूसी, इस्लाम भी नहीं है, मुसलमान भी नहीं है। लेकिन जब वो आए तो सबके सब दाढ़ी मुंडे थे, यानी दाढ़ी नहीं थी, क्लीन शेव थे। तो उस सूरत में नबी ने उनसे मुंह को फेर लिया, अच्छा, मुंह फेर लिया, जबकि वो मुसलमान नहीं है और नबी उनको उनका चेहरा देखना नहीं चाहते क्योंकि दाढ़ी नहीं थी। जब दाढ़ी नहीं थी, अब उनसे सवाल किया गया कि ये तुमने जो अपनी क्लीन शेव कर रखी है, ये दाढ़ी आपने मुड़ा रखी है, क्यों मुड़ाई है आपने? तो उन्होंने कहा कि इसको हमारे रब बादशाह की तरफ आ कि हमारे रब, यानी वो बादशाह की तरह ने हमें हुक्म दिया है। अब ये मुसलमानों पर यकीन अफसोस का मकाम ये है कि जो तावीलें करते हैं कुरान में दिखाइए कि यानी नबी के सामने वो जो गैर मुस्लिम हो ये कह रहा है मेरे बादशाह यानी मेरे खुदा ने मुझे हुक्म दिया है,
وہ غیر مسلم ہو کر اپنے بادشاہ کی بات کو اتنا قبول کر رہا ہے، اور ہم مسلمان ہو کے نبی کی بات کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں، کیا چیز قرآن میں دکھائی ہے؟ یعنی اب اندازہ لگائیے کہ نبی کا یہ چہرہ پھیرنا، چہرہ گھمانا کس بات کی دلیل ہے؟ جب غیر مسلم کے چہرے کو بغیر داڑھی کے دیکھنا پسند نہیں کرتے تو ہم کس منہ سے نبی کے سامنے داڑھی مڈا کر پیش ہوں گے؟ اگر موت آ جائے، چلیے دنیا تو چھوڑیے، موت آ جائے اور نبی کے سامنے جب سامنا ہوگا تو کیا نبی ہمیں اپنا چہرہ دکھائیں گے؟ جب غیر مسلم کا چہرہ دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے تو مسلمان کا چہرہ کیسے دیکھیں گے؟ پھر ہم کائیں کو امتی کہہ رہے ہیں اور کائیں کو ہم کہتے ہیں کہ نبی ہمارے ہیں۔ کم سے کم اس قانون کو فالو تو کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ بھی نبی نے اور دیگر ائمہ علیہ السلام کی روایات موجود ہیں جہاں پر یہ ہے کہ آپ یہودیوں کی شباہت اختیار نہ کرو۔ جی، شباہت اختیار نہ کرو کیا مطلب؟ کیونکہ یہودی کیا ہے، داڑھی مونڈتے ہیں، لہٰذا ان کی شباہت اختیار نہ کرو۔ تو کس کا پہلو ہے یہ؟ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ داڑھی کا حکم اسلام کے اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ یہ خود نبی کے قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ جی، قرآن میں نبی کو مخاطب ہو کر پروردگار عالم نے خود کہا ہے، اے میرے نبی آپ ابراہیم کی صفات کو اختیار کریں، ان کی پیروی کریں اس میں۔ اچھا، تو نبی کی جناب ابراہیم کی 10 خصوصیات تھیں، جی، ان میں ایک داڑھی رکھنا بھی ہے۔ اچھا، تو ابراہیم علیہ السلام، جناب ابراہیم کی خصوصیات میں سے ایک صفت کیا ہے؟ بہرحال 10 میں سے ایک صفت کیا ہے؟ داڑھی رکھنا بھی ہے۔ اور اللہ کہہ رہا ہے ان کی پیروی کرو، تو پیروی کرو تو اس کا مطلب داڑھی ہے۔ جی، اگر چھوڑ دیں تو اس کا مطلب پیروی نہیں ہوتی، پیروی نہیں ہوتی تو نبی نہیں رہتا۔ تو اس کا مطلب قرآن خود حکم دے رہا ہے نہیں دے رہا؟ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن میں دکھاؤ، تو قرآن میں تو واضح ہے، نبی کو کہہ رہا ہے کہ تم ابراہیم کی پیروی کرو۔ جب ابراہیم کی پیروی کرو تو اس میں سے ایک داڑھی بھی ہے، ایک داڑھی بھی، اور اگر اس کو چھوڑ دیں تو اس کا مطلب پیروی نہیں ہوتی، تو اسلام کا جز ہے نہیں۔ ہاں، غلطی ہم یہ کرتے ہیں کہ داڑھی کو دیکھ کے یہ نہ سمجھ لیں کہ یہ اسلام ہے۔ اسلام میں داڑھی ہے، داڑھی میں اسلام نہیں ہے، داڑھی میں اسلام نہیں ہے۔ واہ، یہاں غلطی کرتے ہیں ہم کہ جو داڑھی رکھ لی تو سچا مسلمان ہو گیا۔ داڑھی کی آڑ میں، ہاں نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے بس، ورنہ اسلام کا حکم ہے، انبیاء کا حکم ہے، اور ائمہ علیہ السلام کی سیرت ہمارے سامنے موجود ہے، خود اس سیرت میں ہمارے پاس موجود ہے تمام چیزیں کہ جہاں داڑھی کا حکم دیا داڑھی ہے۔ کی آڑ میں اگر کچھ غلط ہو تو وہ اس سے اچھا تو پھر بنا داڑھی کے ٹھیک ہے۔ لیکن وہ ڈبل گناہ ہو جائے گا۔ بس جی دیکھیے، فرض کریے کہ ایک انسان جو ہے وہ روزہ رکھتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، جی، تو ایسا نہیں کہ اس کے روزے کا ثواب نہیں ہے، اس کو واجب ادا ہو رہا ہے اس کا، یعنی اس کے واجب روزے کا ادا ہو رہا ہے، لیکن گناہ کہاں کا، گناہگار کہاں ہوگا؟ نماز نہ پڑھنے کی بنیاد پر۔ اسی طریقے سے اگر ایک انسان یہ کہے کہ جی میں جھوٹ بولتا ہوں، تو کیا داڑھی رکھ کے یا نہ رکھ کے کوئی جھوٹ اس کے لیے جائز ہو جائے گا؟ داڑھی رکھے گا تب بھی گناہگار ہے، داڑھی نہیں رکھے تب بھی گناہگار ہے۔ لیکن ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ جب اسلام کو فالو کرتا ہے، اسلام کے کسی بھی حکم کو جب قبول کرتا ہے تو ہو سکتا ہے برائیوں کو چھوڑ دے، یہ امکان ہے۔ لیکن اگر قبول نہیں کرے گا تو ممکن ہے۔ دیکھیے آپ دیکھیں لوگ احترام کس بنیاد پر کر رہے ہیں کہ یار یہ صاحب ریش ہے، یہ داڑھی والا ہے، تو اس کا احترام کر رہے ہیں، تو وہ خود ایک مرتبہ ہو سکتا ہے سوچے کہ یار میری عزت اس وجہ سے کر رہے ہیں تو مجھے اب یہ برائی چھوڑ دینی چاہیے۔ تو ممکن ہے کہ اس حکم میں جو سنتی حکم ہے، کیونکہ داڑھی کا رکھنا سنت ہے، تو اس لحاظ سے اس سنت پر اگر عمل کرتا ہے تو ہو سکتا ہے بہت سی برائیوں کو چھوڑ دے۔ اب آپ کو ذہن میں ایک سوال یہ آیا کہ سنت ہے، ہاں داڑھی رکھنا سنت ہے، لیکن داڑھی کا منڈانا حرام ہے۔ جی، پھر آپ کے ذہن میں ایک سوال پھر پیدا ہوگا، جی جی بالکل، یہ سوال پیدا ہوگا جب سنت ہے تو منڈانا واجب حرام کیوں ہے؟ حرام کیوں ہے؟ کیونکہ واجب کے مقابلے پہ جو زیادہ تر لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ واجب کے مقابلے پر حرام اور حرام کے مقابلے پر واجب، ہاں اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام ثواب دینا چاہتا ہے، اسلام جو ہے وہ ہر اجر دینا چاہتا ہے، کسی نیکی کے اوپر دینا چاہتا۔ اگر ایک انسان وہ ہے جس کی داڑھی نہ ہے تو خدا کی بارگاہ میں شکوہ کر سکتا ہے نا کہ میرے تو داڑھی نہیں ہے، پروردگار میں اس سے محروم رہ گیا، جی میں کیسے رکھوں داڑھی، تیرا حکم تھا واجب کا، میں کیسے عمل کروں، میرے تو ہے ہی نہیں داڑھی۔ ہو سکتا ہے کسی انسان کے نہ ہے، ہاں ہو سکتا ہے، لہذا وہ بھی اس سے محفوظ ہو گیا، بالکل بھی نہیں ہے، ہاں محفوظ ہے۔ اگر رکھ لے تو بہرحال مستحب ہے، اور منڈائے گا تو وہ حرام ہے۔ اچھا، ہاں تو اسلام جو ہے اس کی اجازت نہیں دیتا ہے، نہیں دیتا ہے۔ تو جو آج کے نوجوان ہیں ان کے لیے آپ کا کیا نصیحت ہے؟ یعنی کہ ہاں نوجوان یا تمام افراد جو بھی ہیں ان کے لیے نصیحت یہی ہے کہ ہمیں اپنے دل کی بات کو قبول نہیں کرنا ہے، ہمیں اہل بیت علیہ السلام، قرآن اور خدا کی بات کو قبول کرنا ہے۔ اگر ان کا حکم ہمارے لیے ہے تو ہمیں اس کو انجام دینا چاہیے، اس لیے کہ تعویلات کی ہمیں گنجائش نہیں ہے۔
جو حکم ہے اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے اور کرنا ہی چاہیے، چاہے وہ یہ داڑھی کا مسئلہ ہو یا دیگر مسائل ہوں جس سے اسلام بدنام ہو رہا ہو یا اسلام پر اثر آ رہا ہو، ایسے کام سے دور ہونا چاہیے اور وہ کام کرنا چاہیے جس سے انسانیت کی بھی بقا رہے، اسلام کی بھی بقا رہے اور ہر طرح سے عمل ہوتا رہے۔